یہ بھول جاؤ کہ نبی کی عظمت اور عرب پہ حملہ ہو تو مولوی بولے گا ارے قسم خدا کی میں کتابوں سے ثابت کر دوں گا ایک گاؤں کے جاہل کسان کو عربی نہیں آتی اردو نہیں آتی اگر کھیت سے ڈنڈا نکال کے گستاخ نبی پہ چار ڈنڈے مار دے وہ اس عالم پیر مولوی سے افضل و اعلی. بے شک سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خواجہ کہیں.